کی عباس کو مارا تم نے، پشتر مہوار سے غازی کو اتارا تم نے، بہن سے چھین لیا اس کا سہارا تم نے، گر یہ سوچا تو غلط سوچا ہے سارا تم نے، گر یہ سوچا تو غلط سوچا ہے سارا تم نے، مت سمجھنا میری جانب سے تمہیں معافی ہے، میرا عباس تو بے سر ہی تمہیں کافی ہے، میرا عباس تو بے سر ہی تمہیں کافی ہے۔ آئیے ان مصروں کے سائے میں، میری گزارش ہے جناب یہاں کے حیدر رالوی صاحب سے تشریف لائیں۔ علی کا کعبے میں آنا ہضم نہیں ہوتا، علی کا کعبے میں آنا ہضم نہیں ہوتا، علی کا کعبے میں آنا ہضم نہیں ہوتا، علی کا مولا بنانا ہضم نہیں ہوتا، کہ علی کا کعبے میں آنا ہضم نہیں ہوتا، علی کا مولا بنانا ہضم نہیں ہوتا، تو ادب باغ فدق کو ڈکار بیٹھے ہیں انہیں لے آج کا کھانا ہضم نہیں ہوتا، ادب ہے باغ فدق کو ڈکار بیٹھے ہیں انہیں لے آج کا کھانا ہضم نہیں ہوتا، انہیں لے آج کا کھانا ہضم نہیں ہوتا۔ سوال کا سارا لے رہا مسئلہ یہ نہیں لشکر کو بھگایا کس نے، کہ مسئلہ یہ نہیں لشکر کو بھگایا کس نے، مسئلہ یہ در خیبر کو اکھاڑا کس نے، کہ مسئلہ یہ نہیں لشکر کو بھگایا کس نے، مسئلہ یہ ہے در خیبر کو اکھاڑا کس نے، تو مسئلہ یہ نہیں ہے کون صحیح کون غلط، مسئلہ یہ نہیں ہے کون صحیح کون غلط، مسئلہ یہ ہے اسلام بچایا کس نے، مسئلہ یہ نہیں ہے کون صحیح کون غلط، مسئلہ یہ نہیں ہے کون صحیح کون غلط، مسئلہ یہ ہے اسلام بچایا کس نے، تو مسئلہ یہ نہیں معراج میں کیا بات ہوئی، مسئلہ یہ نہیں معراج میں کیا بات ہوئی، مسئلہ یہ ہے علوی ہاتھ بڑھایا کس نے، کہ مسئلہ یہ نہیں معراج پہ کیا بات ہوئی، مسئلہ یہ ہے علوی ہاتھ بڑھایا کس نے، تو مسئلہ یہ نہیں تقدیر میں کیا لکھا تھا، کہ مسئلہ یہ نہیں تقدیر میں کیا لکھا تھا، مسئلہ یہ ہے تقدیر بنایا کس نے، کہ مسئلہ یہ نہیں تقدیر میں کیا لکھا تھا، مسئلہ یہ ہے تقدیر بنایا کس نے، تو مسئلہ یہ نہیں تلوار علی کیسی تھی، کہ مسئلہ یہ نہیں تلوار علی کیسی تھی، مسئلہ یہ ہے کہ شجروں کو کھنگالا کس نے، کہ مسئلہ یہ نہیں تلوار علی کیسی تھی، کہ مسئلہ یہ نہیں تلوار علی کیسی تھی، مسئلہ یہ ہے کہ شجروں کو کھنگالا کس نے، مسئلہ یہ ہے کہ شجروں کو کھنگالا کس نے، شعر دیکھیں گے کہ مسئلہ یہ نہیں جنت میں وہ کیا کھایا کس نے، کہ مسئلہ یہ نہیں جنت میں وہ کھایا کس نے، مسئلہ یہ ہے روٹی وہ پکایا کس نے، کہ مسئلہ یہ نہیں جنت میں وہ کھایا کس نے، کہ مسئلہ یہ ہے کہ روٹی وہ پکایا کس نے، تو مسئلہ یہ نہیں اوروں نے چرایا کیا کیا، کہ مسئلہ یہ نہیں اوروں نے چرایا کیا کیا، مسئلہ یہ ہے وہ قرض چکایا کس نے، کہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ قرض چکایا کس نے، کہ مسئلہ یہ نہیں مقتول حسب کب و کہاں، کہ مسئلہ یہ نہیں مقتول حسب کب و کہاں، مسئلہ یہ ہے کہ قاتل کو رلایا کس نے، کہ مسئلہ یہ ہے کہ قاتل کو رلایا کس نے، سلسلہ کا پیش دیکھیں گے کہ مسئلہ یہ نہیں حیدر کی سنا کس نے دی، کہ مسئلہ یہ نہیں حیدر کی سنا کس نے دی، مسئلہ یہ ہے کہ میسم سے سنایا کس نے، کہ مسئلہ یہ ہے کہ میسم سے سنایا کس نے، مقتل کا شعر دیکھیں گے، مسئلہ یہ نہیں ان سب کا ہے کون شہید، کہ مسئلہ یہ نہیں ان سب کا ہے حل کون شہید، مسئلہ یہ ہے کہ اس حل کو ہے جانا کس نے، مسئلہ یہ ہے کہ اس حل کو ہے جانا کس نے۔